امام حنبل رحمت اللہ علیہ وسلم سے بڑے بزرگ وہ کہتے تھے کہ یا اللہ ایمان پہ یا اللہ ایمان پہ لے جائیں کہ شیطان نے آخری وقت میں بھی آ کے ان کو کہا کہ حنبل احمد تو اپنا ایمان بچا کے لے جا رہا ہے تو انہوں نے کہا نہیں نہیں ابھی نہیں ابھی چند سانس باقی ہیں ایمان بچا کے تو ایمان بچانے کے سات نسخے میں نے پڑھے سات نسخے جو ان سات باتوں پہ عمل کرے گا انشاءاللہ اس کو ایمان پہ موت آئے گی وہ میں آج آپ کو تحفہ دے دیتا ہوں نمبر ایک نمبر ایک جس کو ایمان پہ موت آئے گی وہ کون ہے جو نیک لوگوں کی صوبت میں اکثر بیٹھتا ہے جو نیک لوگوں کے پاس جا کے بیٹھتا ہے اس کو ایمان پہ موت نصیب ہوگی نیک لوگ کون ہیں لمبی بات نہیں بتاتا دو باتیں بتاتا ہوں نیک لوگ کون ہوتے ہیں نیک لوگوں کی نشانی یہ ہے کہ جس کو دیکھ کے اللہ یاد آئے نمبر ایک نیک آدمی وہ جس کو دیکھ کے اللہ یاد آئے اور جس کے پاس بیٹھنے سے دنیا کی بے رغبتی ہو دل میں دنیا کی بے رغبتی پیدا ہو یہ ہے نیک انسان اور اس دنیا میں میں نے ایک تو دیکھا اور بھی ہوں گے میں نے ایک دیکھا اس کا نام تھا شیخ عبد صاحب رحمت اللہ علیہ جب ان کے پاس جا کے میں بیٹھتا تھا خدا کی قسم لگتا تھا کہ دنیا بیکار چیز ہے ان کے پاس جاتے تھے کہ دعا کرائیں گے کہ کچھ کچھ مال مالا جائے ان کے پاس جا کے دل کرتا تھا کہ دفاع کرو دنیا کو یہ وہ ایک آدمی دیکھے ایک اللہ والوں کے پاس بیٹھنا نمبر ایک نمبر دو نسخہ نمبر دو نسخہ جو اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے گا اس کو ایمان پہ موت آئے گی یاد ہے. نگاہوں کی حفاظت کرنے والے اپنی نگاہوں کو بچا کے رکھنے والے نگاہوں کو جھکانے والے آپ لوگوں کے لیے یہ کام بہت مشکل ہے آپ لوگوں کے لیے کام ناممکن کہوں تو وہ بھی ٹھیک ہے چاہے بہت مشکل کیونکہ آپ لوگوں کو بڑی پلاننگ سے پسایا گیا ہے بڑی پلاننگ ہو رہی ہے پیچھے کچھ لوگ اس پہ اربوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں اربوں ڈالر خرچ کر کے یہ پلاننگ کر رہے ہیں کس طرح ان کے لڑکے لڑکیوں کو اکٹھا کر دیں تاکہ ان کا ایمان ہی ختم ہو جائے جب لڑکے اور لڑکیاں اکٹھے ہو جائیں گے میرے دوستوں پھر اس سے توقع کرو کہ ان کا ایمان بچ جائے گا تو ایسا نہیں ہوگا یہ دھوکہ اپنے آپ کو نہ دو یہ نہیں ہو سکتا جو نگاہوں کی حفاظت نہیں کرے گا میرے بھائیو یاد رکھنا جو نگاہوں کی حفاظت نہیں کرے گا موت کے وقت اس سے ایمان چھین لیا جائے گا یہ بڑی خطرناک بات ہے جو نگاہوں کی حفاظت کرے گا اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کو ایمان پہ موت آئے گی اور جب کوئی غیر محرم سامنے آئے تو اس کو دیکھ کے جو نکاح جھکا لے گا تو اللہ اس کو ایمان کی حلاوت اسی وقت نصیب فرمائیں گے نقد نمبر دو نمبر تین جو نماز مسواک سے پڑھے گا مسواک سے نماز پڑھے گا مسواک کی نماز اور بغیر مسواک کی نماز پڑے گا. کیا فرق ہے مسواک والی نماز کا دوسری نماز سے ستر گنا زیادہ آ جانا ہے ستر گنا اور کتابوں میں لکھی ہے یہ بات جو مسواک سے نماز پڑھے گا اللہ تبارک مطالعہ ایک فرشتہ مقرر فرمائیں گے جو موت کے وقت آ کے اس کو کلمہ یاد کرائے گا کلمہ پڑھ لے نمبر تین نمبر چار قرآن کی ایک دعا ہے سورہ سورا عمران آیت نمبر آٹھ رب اللہ تجلو بنا بادہ دن کا رحمہ کا انتل بہاب یہ قرآن کی آیت ہے کہ یا اللہ جب تو مجھے ہدایت دے دیتا ہے پھر واپس نہ لیں یا اللہ یہ اللہ اس کو بس اب دے دیا تو بڑے لوگ دنیا میں کوئی چیز دے دیتے ہیں واپس چھوڑ ہی لیتے ہیں اس لیے ہبا کا لفظ ہے اس میں کہ یا اللہ دے دیا واپس نہ لیں اس, اس دعا کو ہر نماز کے بعد ضرور پڑھا کرو ضرور پڑھو انشاءاللہ ایمان پہ موت آئے گی اور نمبر چار है? نمبر پانچ صدقہ کرو صدقہ کسرت سے کرنے والا جو کسرت سے صدقہ کرنا سیکھ لے گا یہ اس کا ایمان بھی بچ جائے گا اس کا مال بھی بچ جائے گا اس کا ایمان بھی بچے گا مال بھی بچے گا کیونکہ مال صدقہ کر دیا جو صدقہ کر دیا وہ میرا ہے جو چھوڑ گئی ہے بارسوں کا ہے اس لیے اپنا سارا مال لے جاؤ ساتھ صدقہ کرو صدقہ کرو خوب صدقہ کرو اور نمبر چھ نمبر چھ کیا نمبر چھ ہے اللہ نے جو مسلمان بنایا ہے نا اللہ نے جب مسلمان بنایا اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہا کرو کہ اللہ تیرا شکر ہے مسلمان ہوں یہ اللہ تیرا شکر ہے مسلمان ہوں کیونکہ مسلمان ہونا بہت بڑے شرف کی بات ہے میں کسی آدمی کو کہوں کہ غریب آدمی کو غریب آدمی اس کو اس نے کہا جی پیسے نہیں گئے میں غریب ہوں میں نے اسے کہا کہ تمہیں ایک بلین دے دوں ایک ارب ایک ارب دیتا ہوں کلمہ چھوڑ دو رنگ بدل گیا اس نے کہا جی کی تو اس ساری دنیا بھی دے دو کلمہ نہیں چھٹا گا تو میں نے کہا بتاؤ کلمے کی کیا قیمت ہے تو اس پہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے مسلمان بنایا ہے یا اللہ تیرا شکر ہے میں ایمان والا ہوں جو شکر کرے گا لَإِن شَكَرْتُمْ لَعَزِيدَنَّكُمْ شکر کرنے والے کی نعمت کو اللہ بڑھائیں گے اس سے بڑی کیا نعمت ہے کہ میں مسلمان ہوں اس میں شکر ادا کرنا اور نمبر ساتھ جب اذان ہو میرے دوستو اذان اذان کو غور سے سن کے جو اس کا جواب دے گا اذان کا جو جواب دے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا ہے کہ جو اذان کا جواب دے گا یا دے گی میں قیامت والے دن اس کی شفاعت کروں گا اب جس کی شفاعت کا وعدہ اللہ کے نبی نے کر لیا ہے تو اس کو موت ایمان پہ آئے گی کہ نہیں آئے گی یہ سات نسخے آپ کو آج بتا دیے ہیں اس کی تفصیل میں نہیں گیا کہ وقت تھوڑا ہوتا ہے یہ سات چیزیں اپنی زندگی میں پکی پکڑ لو انشاءاللہ ایمان پہ مرو گے